السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آئے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ بکس پناہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جو ایک نعت بھی آقا قبول ہو جائے تو تمام عمر کی محنت وصول ہو جائے. عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا, درود تجھ پہ پڑھو اور میں خود سنور جاؤں. آپ بھی سنور جائے پڑھیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آئیے کلام الامام امام الکلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں, محبتوں کے ساتھ میں سماعت فرما لے. سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے, سنتے ہیں کہ محشر میں کی رسائی ہے, گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے, گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. مچلا گے رحمت نے امید بندھائی ہے, مچلا گے کہ رحمت نے امید بندھائی ہے. کیا بات تیرے مجرم, کیا بات تیرے مجرم, کیا بات بنائی ہے, کیا بات تیری مجرم, کیا بات بنائی ہے. اور سب نے صف محشر میں للکار دیا غم کو, سب نے صف محشر میں للکار دیا ہم کو. اے بے قصوں کے آقا, اے بے قصوں کے آقا, اب تیری دعائی ہے. تمہارا نام مصیبت میں جب لیا گوگا, ہمارا بگڑا گوا کام بن گیا گوگا. گناہگار پہ جب لطف آپ کا ہوگا, کیا بغیر کیا بے کیا کیا گوگا. خدا پاک کی چاہے گی اگلی پچھلی خوشی, خدا پاک خوشی ان کی شاگتا گوگا. خدا کا لطف ہوا ہوگا دستگیر ضرور, جو گرتے گرتے تیرا نام لے دیا گوگا. اور کہیں گے یار نبی اذهبوا الى غيري مگر میرے حضور کے لب پر انا لگا گوگا. سب نے صف محشر میں
تم کو نہ شرما احباب کا فن ڈھک دو مجرم کو نہ شرما احباب کا فن ڈھک دو دیکھے کیا ہو مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ صرف ان کی رسائی سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی گئے گر ان کی رسائی گئے لو جب تو بنائی گئے ماشاء اللہ نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میں رات ہو جائے نبی زلفوں کو لہرا دے تو دن میں رات ہو جائے وہ ہنس دے رات میں تو نور کی برسات ہو جائے اور نبی کی نعت سن سن کر دیوانے بول اٹھے شاہد نبی کی نعت سن سن کر دیوانے بول اٹھے شاہد کبھی طیبہ کی گلیوں میں گزر اک رات ہو جائے کبھی طیبہ کی گلیوں میں گزر اک رات ہو جائے